السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، آج کی ہماری یہ محفل اور مجلس جو صحابہ اکرام کی جو سیریز چل رہی ہے ان کی سیرت کے بارے میں، اس ضمن میں یا اس سلسلے میں ایک عظیم الشان جلیل القدر اسلام کے جرنیل صحابی کہ جن کو تاریخ نے ابو عبیدہ ابن الجراح کے نام سے یاد کیا ہے، تو کچھ اس کی سیرت کو ہم انشاءاللہ بیان کریں گے، معلوم کریں گے، اور ان صحابہ کی سیرت بیان کرتے ہوئے بنیادی مقصد کیا ہے؟ بنیادی مقصد علامہ اقبال کا وہ شعر ہمیں یاد ہونا چاہیے جو انہوں نے کہا کہ اے نوجوان مسلم، کبھی تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا کہ جس کا تو ہے ٹوٹا ہوا تارا. آج اس غلامیوں کے دور میں، شکست اور ذلتوں کے دور میں، ہم صحابہ اکرام اور اسلام کے ان عظیم ہستیوں کی سیرت اس لیے سامنے رکھتے ہیں کہ شاید کہ ہمیں ان غلامیوں کی زنجیروں کو کھولنے کا کوئی رستہ مل سکے، اور جہالتوں کے اور ذلتوں کے یہ اندھیرے کہ جس میں امت ڈوبی ہوئی ہے، ان اندھیروں سے نکلنے کے لیے ہمیں کوئی مشعل راہ مل سکے. آج کا نوجوان ان صحابہ کی سیرت کو سن کر ان کے حالات زندگی کے کچھ واقعات جان کر شاید اس کے دل میں بھی کوئی اسلام کی رمق پیدا ہو، اسلام کی حمیت اور غیرت اس کے دل میں جاگے، اور دیکھے کہ ہم کس امت کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، ہماری نسبت اور ہمارا تعلق کن عظیم ہستیوں کے ساتھ ہے. یقین کریں بھائیوں، جب ان صحابہ کی سیرت پڑھ رہا ہوتا ہوں تو، اور آج کے مسلمانوں کی حالت اس کو دیکھتا ہوں، تو ایک ہمیں دوسرا عالم نظر آتا ہے کہ وہ کسی اور جہان کے لوگ تھے اور ہم کسی اور جہان میں بستے ہیں. ان کا کوئی رستہ اور تھا اور ہم ان کے رستوں سے بھٹک کر کسی اور رستے نہیں پگڈنڈیوں پر نکل پڑے ہیں. تو ضرورت ہے آج کے مسلمان کو، مرد ہو یا عورت ہو، جوان ہو یا بوڑھا ہو، ہر ایک کو ضرورت ہے اپنی اس تاریخ کو جاننے کی، اسلام کی اس عظمتوں کی تاریخ کو پڑھنے کی، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ ہم کون سی امت ہیں، کس امت سے ہمارا تعلق ہے، اور ہمارے اسلاف کیا تھے، اور آج ہم ان کے بعد آنے والے کون ہیں، ہم کہاں پر ہیں اور وہ کیا تھے. ضرورت ہے آج کے مسلمان کو ان اس تاریخ کو جاننے کی، پڑھنے کی. تو آج کے
ہمارے اس موضوع کے جو مہمان ہیں جن کے متعلق ہماری گفتگو رہے گی، اسلام کے یہ عظیم ہیرو ابو عبیدہ ابن الجراح، جن کا نام اگرچہ کنیت ان کی ابو عبیدہ تھی لیکن ان کا نام عامر تھا اور باپ کا نام عبداللہ تھا اور دادا کا نام الجراح تھا، تو اس کا معنی معلوم ہوا کہ ابو عبیدہ ابن الجراح یہ ان کی کنیت ہے اور ان کی نسبت بھی اپنے دادا کی طرف ہے نہ کہ اپنے باپ کی طرف، اور یہ ہاں عربوں کے ہاں عام معمول تھا کہ اکثر و بیشتر لوگ اپنے باپ کے بجائے اپنے دادا کی طرف نسبت کرتے، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جنگ حنین میں جبکہ کافروں کی طرف سے زبردست حملے ہونے کی وجہ سے لوگ بکھر گئے، آپ نے لوگوں کو اپنی طرف بلاتے ہوئے کیا فرمایا، انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، کہ میں وہ نبی ہوں کہ جس کے نبی ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے اور میں ابن عبد المطلب کا بیٹا ہوں، حالانکہ عبد المطلب آپ کے دادا ہیں، لیکن جس طرح بتایا ہے کہ عربوں کے ہاں یہ معمول تھا کہ اکثر و بیشتر یعنی اپنے دادا کی طرف نسبت کرنا، تو اسی طرح ابو عبیدہ جن کا نام عامر ہے اور باپ کا نام عبداللہ، تو ان کی نسبت بھی اپنے دادا الجراح کے نام ان کی طرف سے، اور یہ قریش کے قبیلہ میں سے الفہر خاندان کے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کا ان کا نسب جو ہے وہ فہر ابن مالک کے جو ان کے جد امجد ہیں وہاں پر جا کر ملتا ہے، تقریباً کچھ 6-7 نسلوں کے بعد، تو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار ہیں، آپ کے خاندان میں سے ہیں، اور یہاں پر ہمیں ایک اور بات کا اندازہ ہو رہا ہے کہ عشرہ مبشرہ سبھی کے سبھی ہی کون ہیں، قریشی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے ہیں، اور یہ بھی چونکہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں کہ جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی محفل اور مجلس میں ان کے جنتی ہونے کی خوشخبری دی، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، آخر تک حتیٰ کہ ان کا بھی نام ابو عبیدہ فی الجنہ، ان کا بھی انہی 10 صحابہ کے ساتھ ذکر آتا ہے کہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی ان لوگوں کا ذکر کیا کہ جن کے ایک ہی محفل میں ان کے جنتی ہونے کا اعلان کیا. ان کا باپ عبداللہ ابن الجراح جس کا ہم نے ذکر کیا ہے، اور ان کی ماں جس کا نام امیمہ بنت غنم، اور جو اسلام کے پھیلنے تک یا آپ کی نبوت تک زندہ تھیں اور مسلمان ہوتی ہیں. ان کے باپ کے حوالے سے انشاءاللہ ہم آگے چل کر بیان کریں گے کہ ان کے باپ کا معاملہ کیا تھا. ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ السابقین الاولین میں سے ہیں، اور سابقین الاولین کون ہیں کہ وہ لوگ جو اسلام میں سب سے پہلے سبقت لے جانے والے ہیں، اسلام میں سب سے پہلے سبقت لے جانے والے، بلکہ ان کا شمار ان 8 صحابہ میں سے ہے جو سب سے پہلے اسلام لاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے ان کا اسلام لانا بھی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر تھا، جس طرح کہ ہم سابقہ صحابہ کی سیرت میں بیان کرتے رہے ہیں، طلحہ ابن عبید اللہ، زبیر ابن العوام، عثمان ابن عفان، اور اس طرح کے صحابہ کہ جو ابوبکر صدیق کی دعوت پر اسلام لائے، تو ایسے ہی یہ بھی ابو عبید ابن الجراح بھی ابوبکر صدیق کی دعوت پر اسلام قبول کرتے ہیں، اس وقت میں جب کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں تھے، اس وقت یہ اسلام قبول کرتے ہیں، اور یہ وہ
اسلام کا وقت زمانہ تھا کہ جو سب سے مشکل ترین زمانہ تھا، ابھی اسلام کا بالکل آغاز تھا، اور ہر مسلمان جو ہوتا تھا اس کو اپنا اسلام چھپانا پڑتا تھا، اور جیسے ہی قوم کو اس کے اسلام کی خبر ہوتی تھی تو اسے مختلف طرح کی اذیتوں کا سامنا کرنا ہوتا تھا۔ تو ایسے ہی ابو عبید بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انہی اذیتوں سے گزرے، ان کے ساتھ بھی وہی تکلیفیں رہیں کہ جو اس زمانے میں اسلام قبول کرنے والوں کو آتی تھی۔ اور ہم نے سابقہ ملاقاتوں میں بھی اس بات کا ذکر کیا تھا کہ اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اگر وہ لوگ اسلام کے لیے اس قدر جانیں قربان کر گئے، ان کے ہاں اسلام کی یہ عظمت اور یہ قدر و قیمت تھی تو کیوں تھی؟ کیونکہ ان کو اسلام جس انداز سے ملا تھا، جن مشکلات سے اور مصیبتوں سے گزر کر وہ اس دین تک پہنچے تھے، اور آج اگر ہمیں اس دین کی قدر و قیمت نہیں ہے تو اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمیں اس دین کو لینے حاصل کرنے کے لیے کچھ کس طرح کی محنت نہیں کرنا پڑی، اور عام طور پر وہ چیز جو بغیر کسی محنت مشقت کے مل جائے اس کی کوئی قدر نہیں ہوتی۔ تو یہ وجہ ہے اصل میں، تو بات کر رہے تھے، حالانکہ وجہ یہ ہونی نہیں چاہیے بلکہ اللہ کی اس نعمت پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں بغیر آزمائشوں میں پڑے، بغیر تکلیفوں سے گزرے ہوئے اس دین کو ہمیں دے دیا ہے، تو اللہ کے اس نعمت پر شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو بات کر رہے تھے کہ ابو عبید بن الجراح بھی انہی آزمائشوں سے گزرے کہ جو اس وقت صحابہ اکرام کہ جن سے ان کو واسطہ رہتا تھا، تو چنانچہ انہوں نے پہلے حبشہ کی طرف ہجرت کی، جو کہ بعض صحابہ نے مکہ سے اور مکہ والوں کی کافروں کی طرف سے اذیتوں سے تکلیفوں سے تنگ آ کر آپ نے ان کو جو حکم دیا تھا کہ حبشہ چلے جائے، تو یہ بھی حبشہ کی طرف ہجرت کرتے ہیں۔ یہ ان کی پہلی ہجرت تھی، اور دوسری ہجرت ان کی مدینہ کی طرف تھی، مدینہ کی طرف ان کی ہجرت۔ اور مدینہ کی ہجرت جب کرتے ہیں تو مدینہ پہنچ کر کلثوم ابن الہدم الاوسی مدینہ کے انصار میں سے ایک جلیل القدر صحابی ہیں، ان کے پاس جا کے ٹھہرتے ہیں، اور صحیح مسلم میں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عبیدہ ابن الجراح اور ابو طلحہ ان کے درمیان جو ہے وہ مواخات کروایا تھا۔ مواخات کیا ہے؟ کہ جب بھی کوئی مہاجر ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے کسی انصاری، مدینہ کے کسی رہنے والے کے ساتھ اس کا بھائی چارہ قائم کروا دیتے، کہ جس بنیاد پر وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کرتے، بلکہ اپنے مال اور باغات اور ہر چیز آپس میں بانٹ لیتے، جس طرح کہ ہم نے سابقہ دروس میں اس کا ذکر کیا تھا۔ تو چنانچہ ان کا بھی مواخات ابو طلحہ کے ساتھ کیا جاتا ہے، اور بعد دوسری روایتوں میں بعد دوسرے صحابہ کے ذکر آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو عبیدہ بن الجراح کا بہت گہرا تعلق رہا، بلکہ اگر ہم کہیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست و بازو کی حیثیت سے رہے ہیں تو کوئی بعید نہیں ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی آپ کا ان کے اوپر اعتماد، اور ان کی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر قربانیاں۔ تو چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جتنے بھی غزوات، اور غزوہ ویسے تو ہر جنگ کو کہا جاتا ہے لیکن اصطلاحی طور پر بعض علماء کا کہنا ہے کہ غزوہ اس جنگ کو کہتے ہیں کہ جس میں خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی ہو۔ تو آپ کے تمام غزوات میں ابو عبیدہ بن جراح کی شرکت رہی ہے، غزوہ بدر سے لے کر، اور بلکہ غزوہ بدر میں انہوں نے بہت بڑھ چڑھ کر جنگ میں حصہ لیا اور زور و شور سے جنگ لڑی، اور اسی جنگ کا واقعہ آتا ہے جس کو کہ بعد تاریخی کتابوں میں اس کا ذکر کیا جاتا ہے، ابن ابی حاتم
ایک محدث بھی ہیں اور تاریخ کی بعض خبریں بھی بیان کرنے والے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ابو عبیدہ بن جراح نے جنگ بدر میں اپنے باپ عبداللہ بن جراح کو قتل کیا، اس لیے کہ وہ کافروں کے ساتھ مل کر مسلمانوں کے خلاف لڑنے آیا تھا، کافروں کے ساتھ مل کر مسلمانوں کے خلاف لڑنے آیا تھا، اور اللہ نے ان صحابہ کے دل میں اسلام کی وہ غیرت بٹھا دی تھی کہ جب سے اسلام قبول کر لیا تھا ان کا اگر رشتہ ہے کسی کے ساتھ، کسی سے محبت ہے، تعلق ہے، تو اسی دین کی بنیاد پر تھا، اور جو اس دین پر نہ ہوتا وہ چاہے حقیقی باپ بھی کیوں نہ ہو، وہ حقیقی بھائی بھی کیوں نہ ہو، وہ ان کا دشمن ہوتا۔ تو چنانچہ بعض مورخین کی روایتوں کے مطابق، جسے کہ تاریخ دمشق میں بھی اس کا ذکر کیا گیا ہے اور علامہ سیوطی نے اسباب النزول میں اس کا بیان کیا ہے اور مختلف تاریخ کی کتابوں میں اس کا ذکر آتا ہے، کہ ابو عبیدہ بن جراح جنگ بدر میں تلوار اٹھاتے ہیں اور جس شخص کے سر پہ یہ تلوار پڑتی ہے وہ کون ہے؟ ان کا باپ عبداللہ بن جراح تھا، اور ان کے اس عمل سے انہوں نے ثابت کر دیا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کے دل میں صرف اللہ اس کے رسول کی محبت ہے۔ آج کے دور میں ہم محبتوں کے دعوے سنتے ہیں، محبتوں کے نعرے سنتے ہیں اور بڑے بانگدار دعوے ہوتے ہیں، لیکن بھائیو اگر دیکھنا ہے آپ کو کہ اللہ کے نبی سے محبتیں کرنے والے کون تھے، تو آئیے ان صحابہ کی تاریخ کو، ان کی سیرت کو پڑھ کر دیکھیں کہ وہ باپ جو اللہ کے نبی کا دشمن ہے اور اللہ کے نبی کے خلاف لڑنے آیا ہے، ابو عبیدہ کو گوارا نہیں ہوا، برداشت نہیں ہوا کہ باپ اب مزید اس زمین پر چلے، تو تلوار اٹھتی ہے اور جس کے سر پہ پڑتی ہے ابو عبیدہ کا باپ ہے۔ اس لیے ابن ابی حاتم فرماتے ہیں کہ یہ آیت نازل ہوتی ہے، لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم۔ اللہ فرماتا ہے کہ تم نہیں پاؤ گے اس قوم کو کہ جو اللہ پر آخرت پر ایمان لگتے رکھنے والے ہیں، ان کو نہیں پاؤ گے کہ وہ ایسے لوگوں سے محبت کرتے ہوں کہ جو اللہ اس کے رسول کے دشمن ہوں، چاہے وہ ان کے باپ بھی کیوں نہ ہوں، ان کے بیٹے اور ان کے بھائی بھی کیوں نہ ہوں۔ تو انہوں نے یہ عمل کر کے دکھا دیا کہ مسلمان مومن کون ہوتا ہے۔ اور بھائیو یہاں پر ہمیں اسلام کے عقیدے کے ایک درسوں میں سے بہت اہم درس ملتا ہے، اور وہ درس کیا ہے؟ الولا والبراء، کہ دوستی اور دشمنی، کہ مسلمان مومن اسی کا دوست ہوتا ہے جو اللہ کا دوست ہے، اور اس کا دشمن ہوتا ہے جو اس کے رب کا اللہ کا دشمن ہے، چاہے اس کا باپ بھی کیوں نہ ہو۔ اور آج ضرورت ہے ہم کو اس عقیدے کو زندہ کرنے کی جو ہمارے دلوں میں مر چکا ہے، کہ ہماری دوستیاں کن کے ساتھ ہیں؟ دنیا کے مختلف طرح کے مفادات کی خاطر کافروں سے، اللہ کے دشمنوں سے، اس دین کے باغیوں سے، اور ممکن ہے کہ ہمارا مسلمان بھائی، عقیدے کا بھائی، کلمہ پڑھنے والا، اللہ اس کے رسول کو ماننے والا، اس کو اللہ کے دشمن مار کاٹ رہے ہوں اور ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہ ہو۔ تو بات کر رہے تھے کہ ضرورت ہے آج ہم ان صحابہ کی سیرت کو پڑھتے ہوئے، ان کی سیرتوں کو جانتے ہوئے، اپنے اندر ان عقیدوں کو زندہ کرنے کی، کہ مسلمان مومن وہ ہوتا ہے جس کی محبت اللہ کے لیے ہے،
جس کی دشمنی اللہ کے لیے ہے، اللہ کے دوستوں سے اس کی دوستی ہے، اللہ کے دشمنوں سے اس کی دشمنی ہے. تو خیر بات کر رہے تھے کہ ابو عبیدہ بن الجراح جنگ بدر میں انہوں نے جہاں اور کافروں کے ساتھ بہت بڑے مارکے کیے، ان مارکوں میں ایک ان کا مارکا یہ بھی تھا جو ان کے باپ کے خلاف تھا، جس کا تاریخ میں ذکر کیا، اگرچہ بعد دوسرے تاریخ دانوں نے اس کے بارے میں یعنی کہ کہا ہے کہ سند کے اعتبار سے یہ کوئی چیز ثابت نہیں ہے، اللہ عالم، کیونکہ بعض کا کہنا ہے کہ ابو عبیدہ کا باپ عبداللہ بن جراح جو ہے وہ آپ کی نبوت سے پہلے فوت ہو گیا تھا، لیکن بہت سے مورخین نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ نہیں، وہ زندہ تھا اور بدر کی جنگ میں اس کو قتل کیا گیا تھا. اسی طرح جنگ بدر کے بعد ان کی شرکت جنگ احد میں ہوئی، اور جنگ احد میں بھی ان کی شرکت کسی عام سپاہی کی طرح نہ تھی، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثاروں کی طرح. اور جنگ بدر میں جنگ احد میں ہم جانتے ہیں کہ مسلمانوں نے پہلے میدان جیت لیا تھا اور کافروں کو بھگا دیا تھا، لیکن اپنی ایک غلطی کی وجہ سے اللہ نے ان کی اس حاصل ہوئی فتح کو شکست میں بدل دیا. تو اس وجہ سے کیا ہوا کہ بہت سے مسلمان تتر بتر ہو گئے، میدان چھوڑ کر بھاگ گئے، لیکن کچھ وہ لوگ تھے کہ جو اس مشکل ترین حالت میں بھی وہاں پر قائم رہے، ڈٹے رہے، اور خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں، کیونکہ کافروں کا سب سے بڑا زور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو مٹانا تھا، آپ کو شہید کرنے کی ان کی سازش تھی، اس لیے آپ کے دفاع کے لیے. تو وہ صحابہ جنہوں نے آپ کا اس وقت دفاع کیا، ان میں ابو عبیدہ بن جراح بھی تھے. آپ کو جب زخم لگے اور ان زخموں میں ایک زخم یہ بھی تھا کہ آپ کا خود جو ہے جو سر پہ ہیلمٹ پہنا جاتا ہے جنگ میں، اس کی کڑیاں آپ کی پیشانی میں گھس جاتی ہیں، تو اور دو کڑیاں گھستی ہیں. تو ابو کا صدیق آگے بڑھے وہ کڑیوں کو نکالنے کے لیے، تو اتنی دیر میں تیز دوڑ لگاتے ہوئے ابو عبیدہ بن جراح آتے ہیں اور فرماتے ہیں ابو کے صدیق سے، اللہ تعالیٰ کا واسطہ دے کر کہتے ہیں کہ یہ کام میرے لیے چھوڑیے، میں کرتا ہوں. تو تاریخ بتاتی ہے، فرماتے ہیں ابو عبیدہ انہوں نے ایک کڑی کو اپنے دانتوں سے کھینچا اور کڑی اس انداز سے اندر گھسی تھی اور اس زور سے کھینچا کہ ابو عبیدہ پیچھے جا گرے. کڑی تو نکل آئی لیکن ابو عبیدہ پیچھے جا گرے، اور کڑی کے نکلنے کے ساتھ ہی ابو عبیدہ کا ایک دانت بھی گر گیا. اب دوسری کڑی باقی تھی، اب دوسری کڑی نکالنے کے لیے پھر سے انہوں نے منہ ڈالا، منہ سے اس دوسری کڑی کو کھینچا، اب دانت گرا ہے، تکلیف سے خون نکل رہا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر یہ خون ان کے لیے اس کی کوئی حیثیت نہ تھی. اصل یہی خون ہے جو آپ کی ذات کی خاطر بہ گیا، جو اللہ کی خاطر بہ گیا، اصل یہ خون ہے. تو یہ تھے آپ سے محبت کرنے والے. تو دوسری کڑی نکالتے ہیں تو تاریخ بتاتی ہے کہ اس کو بھی اس زور سے کھینچا کہ دوسرا دانت بھی اکھڑ گیا، وہ بھی نکل گیا، اور دونوں دانت نکلنے سے تاریخ بتاتی ہے کہ ان کی خوبصورتی اور بڑھ گئی، اور ان کے چہرے پر اللہ نے عجیب و غریب ایک اچھا حسن و جمال پیدا کر دیا. حالانکہ دانت اکھڑنے سے، دانت نکلنے سے آدمی اس کے اندر ایک طرح کی یعنی کہ وہ آپ کہہ لیجئے کہ بدنمائی پیدا ہو جاتی ہے، لیکن اللہ نے ان کو اور زیادہ حسن و جمال دے دیا. تو یہ تھے وہ لوگ جو آپ سے محبتیں کرنے والے تھے، اپنے خون بہا کر، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے ثابت کر دیا کہ یہ ہیں اللہ کے نبی سے محبت کرنے والے. اور اس کے بعد مزید ابو عبیدہ بن جراح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنی زندگی میں ہی
بعض بڑے بڑے مار کے ان کی قیادت ابو عبیدہ بن الجراح کے حوالے کی، بلکہ بعض ایسے مار کے ہیں کہ جو انہی کے نام سے منسوب ہیں، سریت ابی عبیدہ ابن الجراح، کہ مارکے کا نام ہی ابو عبیدہ بن الجراح ہے، کہ جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ کچھ لوگوں کو، 6 ہجری کی بات ہے، تو ان کے ساتھ کچھ لوگوں کو دے کر بھیجا، کچھ ایسے مدینہ کے باہر کچھ علاقوں کے علاقے میں کہ جہاں پر آپ کو پتہ چلا کہ وہ لوگ مدینہ پر یا مسلمانوں کے بعد ان کے علاقے ہیں جو ان پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کی طرف گئے، ان کو جا کر ان کا پیچھا کیا، ان کو بھگایا وہاں سے، اور بلکہ ان کے ایک آدمی کو بھی گرفتار کر کے لے آئے، اور آدمی کو گرفتار کرنے کے ساتھ ساتھ جو وہ ان کے پاس مال ان کے مویشی تھے وہ بھی سارے ان سے چھین کر لے آئے، چیزیں کہ وہ مسلمانوں کے چھینتے تو انہوں نے جا کر ان سے سارا کچھ جو ان کا تھا ان کو چھین کر لیا اور بھگا کے آئے ان کو. اسی طرح ان کے مارکوں میں سے سریت ذات السلاسل ہے کہ جس میں آپ نے حضرت عمر بن العاص کو بھیجا اس غزوے کے لیے، لیکن وہاں پر دشمن کی تعداد زیادہ تھی، تو عمر بن العاص نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھا کہ ہمیں مزید افراد چاہیے، تو پھر آپ نے ابو عبیدہ بن الجراح کو ان کے پیچھے بھیجا کچھ لوگوں کو دے کر کہ تاکہ تو وہاں پر بھی جا کر انہوں نے فتح حاصل کی. اس لیے سریت الخبط ہے، یعنی ہم ان جگہوں کا خاص طور پر ذکر کرتے ہیں کہ جن میں خود ابو عبیدہ بن الجراح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے قیادت کرتے رہے. 8 ہجری کو یہ بھی ایک غزوہ تھا، جنگ تھی، جس میں 300 کے قریب صحابہ اس میں شامل تھے ابو عبیدہ کی قیادت میں، اور حضرت جابر اس حدیث کو روایت کرتے ہیں اس واقعے کو، کہ اس کو غزوہ خبت کیوں کہا گیا. خبت کہتے ہیں یعنی کہ جو اپنی جڑی بوٹیاں ہیں ان کو کھا، ان کے پتے وتے. تو صحابہ کے پاس کھانا ختم ہو گیا، حضرت جابر فرماتے کہ کھانا ختم ہو گیا، حتیٰ کہ حضرت ابو عبیدہ آخر میں لوگوں کو ایک دن کی ایک کھجور دیتے تھے. تو لوگوں نے پوچھا وہ ایک کھجور آپ کیا کرتے تھے اس کو؟ وہ کہتے تھے کہ ہم اس کو چوستے تھے اور اوپر پانی پی لیتے تھے، اسی سے اللہ تعالیٰ ہم کو پورے کھانے کی غذائیت دے دیتا تھا. ایک کھجور کو چوس کر، کھا کر نہیں، کیونکہ انہیں پورا دن اسی کھجور پر گزارنا ہوتا تھا، اس کو چوستے، اس پر پانی پی لیتے، اللہ اسی میں ان کے لیے پورے کھانے کی غذائیت ان کو دے دیتا. حتیٰ کہ فرماتے ہیں کہ جب ایک کھجور بھی ختم ہو گئی تو پھر ہم کھجور کی گٹھلیاں چوستے تھے، کھجور کی گٹھلیاں چوستے تھے. آپ خود اندازہ لگائیے کہ کھجور کی گٹھلی سے کیا نکلتا ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیتا ہے وہاں سے دیتا ہے کہ جہاں سے تصور بھی نہیں ہوتا. حتیٰ کہ جب کچھ کھانے کو نہ رہا تو حتیٰ کہ صحابہ نے پھر جڑی بوٹیاں جو تھیں صحرا کی اس کے پتے کھائے. اس لیے اس کو غزوہ خبت کا نام دیا گیا ہے. اور پھر چلتے چلتے وہ سمندر کے ساحل کے جب پاس پہنچے تو وہاں پر کیا دیکھتے ہیں کہ ایک چھوٹی پہاڑی نما کوئی ان کو چیز نظر آتی ہے، کہ جیسے پہاڑی ہے، ٹیلا ہے کوئی. جب قریب پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ مچھلی ہے، امبر. اتنی بڑی مچھلی تھی کہ جابر فرماتے ہیں کہ ابو عبیدہ اس کی پسلی کو ایسے زمین پر رکھتے اور نیچے سے اونٹ پر آدمی سوار ہو کر گزرتا تھا. اتنی بڑی مچھلی اس کی ایک پسلی کے نیچے سے آدمی اونٹ پر سوار ہو کر گزرتا. اس کی آنکھ کی جو جگہ تھی کہتے وہاں پر 13-14 آدمی بیٹھ جاتے تھے. اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب صحابہ نے آ کے بتایا تو آپ نے کیا فرمایا کہ اللہ کا رزق تھا جو آپ لوگوں کے لیے اللہ نے نکالا تھا. تو سمندر نے یہ مچھلی کنارے پر پھینکی اور صحابہ پہنچے، یعنی مر چکی تھی، اور سمندر کا مرا ہوا جانور حلال ہے یا حرام ہے؟ ہاں، سمندری جانور جو سمندر میں رہنے والا ہو اگر مر جاتا ہے تو وہ حلال ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سمندر کے بارے میں پانی کے بارے پوچھا گیا تو آپ نے کیا فرمایا؟ هو الطهور ماؤه الحل میتته، اس کا پانی بھی
طہور ہے، پاک ہے، اس سے طہارت حاصل کی جاتی ہے، اور اس کا مردار بھی حلال ہے۔ تو صحابہ اکرام اس کو کئی دن تک کھاتے رہے، اس کے تقریباً آدھے مہینے سے اوپر اس مچھلی کا گوشت کھاتے رہے، اور اس کے اندر جو تیل تھا اس کی چکنائی سے وہ فائدہ اٹھاتے رہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ جب واپس پہنچے تو آپ کو بتایا، تو آپ نے کہ یہ وہ رزق تھا اللہ نے تمہارے لیے نکالا تھا، اگر تمہارے پاس کچھ ہے تو مجھے بھی دو۔ تو بعض صحابہ نے اس کے گوشت کو خشک کیا ہوا تھا، دھوپ میں رکھ کر گوشت خشک کرتے تھے، تو اس کا گوشت خشک کر کے ساتھ لائے ہوئے تھے، تو بات کر رہے تھے یعنی کہ اللہ اپنے بندوں کے لیے کیا کیا ان کی نصرت اور اس کی مدد ہوتی ہے اور کس کس انداز سے ہوتی ہے، اور ان غزوات سے، ان چیزوں سے ہمیں ایک جو اندازہ ہوتا ہے کہ ابو عبیدہ بن جرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنا گہرا تعلق تھا۔ حتیٰ کہ صرف یہی نہیں بلکہ نبوت کے اپنے خلافت کے حوالے سے بھی آپ سے ایک حدیث میں پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے بعد خلافت کا حقدار کون ہوگا، آپ کے بعد خلافت کس کو ملنا چاہیے؟ تو آپ فرمایا کہ ابو بکر کو، فرمایا اس کے بعد، فرمایا عمر کو، فرمایا اس کے بعد، فرمایا ابو عبیدہ بن جراح کو، ابو عبیدہ بن جراح۔ اور اس لیے حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں، اور عمر فرماتے ہیں لو کان ابو عبیدہ بن جراح حیا لاستخلفتہ، عمر فاروق کو جب شہید کیا گیا انہوں نے فرمایا کہ ابو عبیدہ اب زندہ ہوتے، کیونکہ یہ 18 ہجری کو فوت ہو جاتے ہیں، حضرت عمر فاروق کی شہادت سے پہلے ہی 18 ہجری کو فوت ہو جاتے ہیں، تو فرماتے عمر فاروق کہ ابو عبیدہ اگر زندہ ہوتے اپنے بعد ان کو خلیفہ چنتا، کس لیے کہ اگر میرا رب مجھ سے پوچھتا کہ تم اپنے بعد کس کو خلیفہ چھوڑ کر آئے ہو، تو میں جواب دیتا استخلفت امین اللہ و امین رسولہ، کہ میں نے اس کو خلیفہ بنایا ہے کہ جو اللہ کا امین ہے اور اللہ کے رسول کا امین ہے۔ بھائیو، یہ القاب، یہ سعادتیں، یہ ایک معمولی سی نہیں ہیں، ان کو حاصل کرنے کے لیے انسان کو کیا کچھ بننا پڑتا ہے، کیا ایمان چاہیے، کیا اللہ کے ساتھ تعلق چاہیے، کس قدر ان کا اخلاص ہوگا، کس قدر ان کا اللہ کے ساتھ تعلق ہوگا، کہ جن کو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی خلیفہ چن رہے ہیں، اور عمر فاروق بھی تمنا کرتے ہیں کہ کاش کہ ابو عبیدہ زندہ ہوتا کہ تاکہ اس کو اپنے بعد خلیفہ بنا کر جاتا۔ تو بات کر رہے تھے ابو عبیدہ بن جراح، یہ ان کی ہستی اور یہ ان کا مقام، اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوتے ہیں تو آپ کے فوت ہونے کے فوراً بعد جو مسلمانوں کے سب سے بڑا مسئلہ درپیش تھا وہ کیا تھا، کہ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پر کس کو خلیفہ مقرر کیا جائے، آپ کا خلیفہ کون ہو۔ اور یہ بڑا نازک ترین مرحلہ ہوتا ہے کسی بھی قوم کے لیے، کہ جب ان کا قائد، ان کے رہنما ان کے درمیان سے جاتا ہے، فوت ہوتا ہے، اس کے بعد بڑے اختلافات اور اس طرح کی چیزوں کے نیچے توقعات ہوتی ہیں، تو اور یہی کچھ یہاں بھی ہونے کے امکانات تھے۔ سقیفہ بنی ساعدہ کا شاید آپ نے نام سنا ہوگا، کہ بنی ساعدہ مدینہ کے ایک یعنی کہ خاندانوں میں سے ایک خاندان ہے، اور آج بھی موجود ہیں، ساعدی کے نام سے آپ شاید دیکھیں گے وہاں پر۔ تو ان کا ایک مجلس تھی، محفل تھی، اس مجلس میں مدینہ کے انصار جمع ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوت ہونے کے بعد سعد بن عبادہ جو مدینہ کے انصار کے یعنی کہ قائدین میں سے تھے یا ان کے بڑے سرداروں میں سے تھے، ان کی قیادت میں مدینہ کے انصار اس مجلس میں جمع ہوئے، اور جمع کس لیے ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں، اب آپ کے بعد ہم نے کس کو امیر بنانا ہے، کس کو خلیفہ بنانا ہے۔ ادھر سے ابو بکر صدیق کو جب پتہ چلتا ہے تو عمر فاروق کو ساتھ لیا، ابو عبیدہ کو ساتھ لیا، ابو عبیدہ خود جاتے ہیں
اور اسی سے پتہ چلتا ہے کہ ابو عبیدہ کی اس امت کے دفاع کے حوالے سے ان کے کیا کردار رہا ہے کہ ابو عبیدہ بکر صدیق کے ساتھ چلتے ہیں, اس محفل میں جاتے ہیں, اور پہلے تو عمر فاروق نے چاہا بات کرنا لیکن ابو بکر فرماتے ہیں کہ تم ٹھہرو میں بات کرتا ہوں. تو بکر صدیق نے بات کی اور فرماتے ہیں نحن الامراء وانتم الوزراء, کہ اللہ نے ہم کو امیر بنایا ہے اور تم ہمارے وزیر ہو. انصار کو کہا تم ہمارے وزیر ہو, ہم امیر کیوں ہیں؟ انہوں نے فرمایا کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ امراء یعنی خلفاء جو ہیں وہ قریش سے ہوں گے, خلفاء جو ہیں قریش سے ہوں گے. اور قریش سے کیوں ہوں گے؟ کیونکہ خاندانوں کے اعتبار سے, قبائل کے اعتبار سے کوئی شک نہیں کہ تمام دنیا کے قبائل میں سب سے افضل قبیلہ یہ ہے, اور اسی لیے اللہ نے اپنے نبی کا انتخاب اسی قبیلے سے کیا ہے, قریش سے. تو اس لیے خلفاء بھی قریش سے ہوتے ہیں ہوں گے, اور تم ہمارے وزراء ہو, ہمارے ساتھ ہی ہو. تو اس پر ابو بکر صدیق کیا فرماتے ہیں کہ میرا مشورہ ہے کہ تم عمر کی بیعت کرو یا ابو عبیدہ کی بیعت کر لو. ابو عبیدہ کو بیعت کے لیے پیش کیا جا رہا ہے, لیکن عمر فاروق نے موقع محل کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے کہ انصار کے لوگ کہیں گے بھی ہمیں ہمارا حق ہے, ہمیں ہونا چاہیے, انہوں نے فوراً ابو بکر کو کھڑا کیا اور فرمایا کہ ہم آپ کے ہاتھ میں بیعت کرتے ہیں, اور لوگوں کو بھی ان کے ہاتھ میں بیعت کرنے کا حکم دیا تاکہ شیطان کو کوئی اختلاف پیدا کرنے کا موقع نہ ملے. تو یہاں بھی ہم دیکھتے ہیں ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ان کی دو فضیلتیں, ایک تو اس موقع کی نزاکت کو جانتے ہوئے فوری طور پر ان کا اس مجلس میں پہنچنا, اور کسی اختلاف کے پیدا ہونے سے پہلے یعنی ابو بکر کی اس خلافت کے لیے ان کو پیش کرنا, اور دوسرا ابو بکر صدیق کا خود ان کو خلافت کے لیے چنا جانا, اس بات کی دلیل ہے کہ ابو عبیدہ کی امت مسلمہ میں, صحابہ اکرام میں ان کی کیا حیثیت اور کیا مقام تھا. اس کے بعد پھر ابو بکر صدیق کی خلافت میں ان کے جو کردار رہے وہ کردار ایک لمبی تاریخ ہے, ایک لمبی تاریخ ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے فوراً بعد جو فتنے کھڑے ہوئے, سب سے پہلے تو انہوں نے ان فتنوں کو دبایا, بعض عربوں کا مرتد ہو جانا, بعض لوگوں کا زکوٰۃ دینے سے انکار کر دینا, اور بعض لوگوں کا جھوٹے نبوت کے دعوے کر دینے, یعنی طرح طرح کے وہ فتنے کھڑے ہوئے کہ جس میں بعض مورخین کا کہنا ہے کہ ابو بکر صدیق نے جب امت مسلمہ کو سنبھالا, ایسی حالت تھی امت کی کہ جیسے اندھیری رات میں بارش ہوتی ہو اور بکریوں کا ریوڑ باہر کھلے آسمان کے نیچے ہو, سردی کے وقت میں کھلے آسمان کے نیچے بارش کے دوران اندھیری رات میں ان بکریوں کو کیا حال ہوگا. بعض مورخین کا کہنا ہے کہ امت مسلمہ کا صحابہ اکرام کو اس وقت یہی حال تھا, چاروں طرف سے فتنے ہیں, دشمن ہیں, اور چاروں طرف سے جو ہے وہ اس مسلمان خطرات میں ہیں. تو ان حالات میں ابو بکر صدیق نے امت کو ان کے سنبھالنے کے لیے جو ان کی قربانیاں رہیں, ان کی فہم و فراست رہی, اللہ نے ان سے کام لیا. تو ابو بکر صدیق نے جیسے ان فتنوں کو ختم کیا, ان فتنوں کو ختم کرنے کے بعد جو کہ عربوں کے فتنے تھے, عربوں کے داخلی فتنے سمجھے جاتے تھے, ان کے فتنوں کو ختم کرنے کے ساتھ ہی ان کو ایک اس سے بڑا خطرہ جو باہر سے منڈلا رہا تھا ان کے سامنے تھا, اور وہ صرف اب کا نہیں بلکہ وہ عہد نبوت سے چلا آ رہا تھا. اور وہ کون سا خطرہ تھا؟ کہ اس وقت کی سپر پاوریں روم اور ایران, فارس اور روم کی جو سپر پاوریں تھیں, وہ مسلمانوں کو دیکھ رہے تھے کہ یہ دن بدن بڑھ رہے ہیں, ان کی طاقت بڑھ رہی ہے, ان کی سلطنت وسیع ہو رہی ہے, تو ان کو واقعی اپنے لیے بہت بڑا خطرہ نظر آ رہا تھا. اور اسی کے پیش نظر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جنگ تبوک کا سفر کیا, اور تبوک پہنچ کر کافروں کے بارڈر پر جا کر ان کو للکارا. ہاں الگ بات ہے کہ کافر کو جرت نہ ہوئی آپ کے مقابلے میں آنے کی, لیکن آپ کا تبوک کا جو سفر کرنا ایسے نہ تھا, کیونکہ
اس وقت بھی کافر مسلمان پر مسلمانوں پر مدینہ پر چڑھائیوں کی تیاریاں کر رہا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت عملی کیا تھی کہ چہ جائے کہ دشمن ہم پر حملہ کرے ہم ان پر حملہ کرتے ہیں. اور یہ بھی ایک جنگ کی بہت بڑا اصول ہے, جنگ کا ایک بہت بڑا اصول فتح پانے کا, کہ بجائے دشمن کا گھر میں بیٹھ کے انتظار کرنے کے کہ وہ تمہارے گھر پہ چڑھائی کرتا ہوا آئے, جب دیکھو کہ دشمن چڑھنے کی تیاری کر رہا ہے اس کو اس کے گھر میں جا کر دبوچو, وہاں جا کر پکڑو. تو یہ تھی آپ کی سنت. تو چنانچہ ابوبکر صدیق نے بھی آپ کے فوت ہو جانے کے بعد اس خطرے کو محسوس کیا کہ روم کی اس وقت کی جو ہزار سالہ بلکہ اس سے بھی لمبی ان کی سلطنت چلی آئی تھی رومن امپائر, اور اسی طرح فارسیوں کی سلطنت, کسرا کی سلطنت, تو وہ ناممکن تھا کہ مسلمانوں کی یہ طاقت برداشت کرتے. تو بکر صدیق نے جیسے ہی عرب کے داخلی فتنے ختم ہوئے فوراً دو محاذ بڑے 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 کھولے, ایک ایران کے خلاف فارس کے خلاف اور دوسرا روم کے خلاف. ایران کے خلاف وہاں کے مسنہ بن الحارث ان کو بھیجا, انہوں نے جا کر وہاں ایران کے خلاف جنگیں شروع کی, اور پھر ان کے پیچھے خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ کو بھیجا ان کی مدد کرنے کے لیے, اور ادھر سے روم کے خلاف محاذ کھولا, اور روم کے محاذ کو کھولنے کے ساتھ ہی وہاں پر جو ہے مختلف طرح کے مسلمانوں کے یعنی کہ مختلف قافلے بنا کر ادھر بھیجے. تو چنانچہ اس میں چار بڑے قافلے جو انہوں نے بھیجے, ایک معاذ ابن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں, ایک یزید ابن ابی سفیان, اور تیسرا شرحبیل بن حسنہ کے ان کی قیادت میں, اور چوتھا جو ہے ابو عبیدہ بن الجراح کی قیادت میں. تو یہ چار بڑے قافلے بھیجے شام کی طرف ان کی فتوحات کرنے کے لیے. تو چنانچہ تاریخ میں لمبے واقعات ہیں, اس میں جانے کے ہمارے پاس تفصیلی ٹائم نہیں ہے. تو یہ چاروں لشکر جو ہے شام کی فتوحات کرتے کرتے آگے بڑھتے رہے, اور اللہ ان کو فتوحات دیتا رہا کیونکہ وہ اللہ کے لیے تھے اور اللہ ان کے ساتھ تھا. ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. تو جب وہ اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دے رہے تھے تو اللہ کی مدد نصرت بھی ان پر نازل ہوتی تھی. جس علاقے میں جاتے جس شہر پہ جاتے اللہ ان کو فتح کامیابی سے ہمکنار کرتا. آج ہم ان ذلتوں کے دور میں ہر آئے دن کوئی نہ کوئی غداری سنتے ہیں, کوئی نہ کوئی شکست کی بات سنتے ہیں. بابری مسجد کبھی گر گئی, آج بابری مسجد کے بارے میں ہندوؤں نے اس کے مندر بنانے کا فیصلہ کر دیا, اور کوئی ذلتوں کی آئے دن باتیں سنتے رہتے ہیں. بھائیو ان تاریخوں کو پڑھو تاکہ پتہ چلے کہ مسلمان کون ہوتے ہیں, کہ جن کی تاریخیں عزتوں کی تاریخیں ہوتی ہیں, کہ جن کے یہ نہیں کہ ہر روز بلکہ صبح و شام ان کے پاس کو فتوحات کی خبریں ہوتی ہیں. اگر کوئی ایک شہر صبح فتح کیا ہے تو دوسرا شام کو فتح ہو رہا ہے, تیسرا کو اگلے دن فتح ہو رہا ہے, چوتھا کو اس کی دوپہر کو فتح ہو رہا ہے. ہر تھوڑے وقت کے بعد کسی نئی فتح کی خبریں مل رہی ہوتی, کوئی نیا علاقہ مسلمانوں کے قبضے میں آ رہا ہوتا, کوئی کفر کی اور قوم مسلمانوں کے ان کے انڈر ہوتی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے اسلام کی تاریخ. تو ان چاروں قافلوں نے یا چاروں لشکروں نے اسلام کی طرف پیش قدمی کی اور بڑھتے رہے حتیٰ کہ مختلف علاقوں کو فتح کرتے کرتے. ہم یہاں پر ذکر کریں گے خصوصاً جو شام کا سب سے بڑا مارکہ ہے, وہ مارکہ ہے یرموک کا, کہ جب شام کے بادشاہ روم کے بادشاہ ہرقل, اس نے دیکھا کہ مسلمانوں پہلے تو اس نے دیکھا کہ مسلمان ایسے عرب کے بدو لوگ ہیں, ان کے پاس چھوٹی موٹی طاقت ہوگی اور ایسے بھاگ جائیں گے, لیکن مسلمانوں کی جب مسلسل فتوحات ہر روز علاقے فتح ہوتے چلے جا رہے ہیں اور ان کی فتوحات بڑھتی چلی جا رہی ہیں, اور روم کی سلطنت مٹتی جا رہی ہے, تباہ ہوتی جا رہی ہے, بکھرتی جا رہی ہے, اب ان کی آنکھیں کھلی کہ یہ کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں, یہ کوئی بہت بڑی طاقت ہیں, بہت بڑی قوت ہیں. تو چنانچہ روم کے بادشاہ ہرقل نے اپنی فوجیں جمع کرنے کا حکم دیا, اور 2.5 لاکھ فوج جمع کی یرموک کے میدان میں. یرموک اور قادسیہ
شاید آپ نے کبھی نام کسی کتاب میں پڑھا ہو، اس کی تفصیلات تو شاید نہ جانتے ہوں کہ کیا ہے، لیکن شاید نام ہی کبھی سنا ہو. تو یرموک کے میدان میں اس نے 2.5 لاکھ کی اپنی فوج جمع کی، اور مسلمان کتنے تھے؟ یہ سارے ان کے مل ملا کر، یہ چاروں لشکر جن کی ہم بات کر رہے ہیں ادھر تھے. ادھر سے ابو بکر صدیق نے جب ان کو پتہ چلا کہ اس طرح روم کا بادشاہ اس نے ساری اپنی قوتیں جمع کی ہیں اسلام کے خلاف لڑنے کے لیے اور مسلمانوں کو مٹانے کے لیے، انہوں نے بھی مدینہ میں بھی جو لوگ تھے ان کو بھی بھیجا، مزید ان کی مدد کے لیے افراد کو تیار کیا، اور ادھر سے خالد بن الولید رضی اللہ عنہ جو عراق کے محاذ کو کھولے ہوئے تھے شام کے خلاف، ایران کے خلاف، ان کو بھی حکم دیا کہ وہ بھی اپنی فوجیں لے کر شام میں جا پہنچے. تو یہ ساری فوجیں مل کر کتنی بنتی ہیں؟ صرف 40,000. 2.5 لاکھ اس دشمن کا مقابلہ کہ جن کی 1,000 سالہ تاریخ ہے، ان کے کیا لاو لشکر ہیں، کیا ان کے اسلحے ہیں، کیا ان کے پاس وسائل ہیں، ان کے کیا مال و دولت ہیں. 2.5 لاکھ کی صرف فوج، ان کے گھڑ سوار، ان کے پیادے، ان کے اسلحے، اور ادھر سے یہ غریب فقیر صحابہ صرف 40,000 کی فوج تیار کر سکے. لیکن مسلمانوں کی تعداد، مسلمانوں کا ہمیشہ مقابلہ جو ہے بھائیوں وہ تعداد سے نہیں ہوتا، وہ کس سے ہوتا ہے؟ وہ اللہ پر ایمان سے ہوتا ہے. اس لیے جب ابو عبیدہ بن الجراح اور بعض کمانڈروں نے کہا کہ ہماری فوج تھوڑی ہے، دشمن کی فوج بہت زیادہ ہے، تو ہم ان کا مقابلہ سوچ بچار کر کے کرتے ہیں، تو خالد بن الولید کھڑے ہوئے، انہوں نے تقریر کی اور کیا فرماتے ہیں، ارا واللہ ان کنا نقاتل بالکثرت والقوہ فہم اکثر منا واقوى علینا، کہ اگر تو ہمارا مقابلہ کسی زیادہ قوت طاقت کے ساتھ کرنا ہے کہ ہم بھی اتنی طاقت رکھیں، اتنی تعداد ہو، پھر تو کوئی شک نہیں کہ وہ ہم سے زیادہ طاقتور ہیں، ہم سے زیادہ تعداد میں ہیں، اور پھر ہمارا ان کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں. وَإِن كُنَّا إِنَّمَا نُقَاتِلُهُمْ بِاللَّهِ وَلِلَّهِ، دیکھیے بھائیو، اللہ پر ایمان. اللہ پر ایمان کیا ہوتا ہے؟ آج جھوٹے ایمان کے دعوے دار، ان کے جھوٹ فوراً کھل جاتے ہیں جیسے ہی کوئی اس طرح کی آزمائش آتی ہے، کس انداز سے ننگے ہو جاتے ہیں جھوٹے ایمان. کہ جب ایمان سچا ہوتا ہے تو سچا ایمان، دیکھیے خالد کیا فرماتے ہیں، خالد بن ولید، وَإِن كُنَّا نُقَاتِلُهُمْ بِاللَّهِ وَلِلَّهِ، اگر ان کا ہمیں ہمارا ان سے لڑنا اللہ کی خاطر ہے اور اللہ کے ساتھ مل کر ہے، فَمَا أَنَّ جَمَعَتُمْ وَلَوْ كَانُوا أَهْلَ الْأَرْضِ جَمِيعًا تُغْنِي عَنْهُمْ شَيْئًا، یہ تو صرف 2.5 لاکھ ہیں، اگر پوری روئے زمین کے لوگ بھی اکٹھے ہو جائیں تو تب بھی ہمارا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. کیا فرماتے ہیں کہ اگر ہم اللہ کے لیے لڑ رہے ہیں اور اللہ ہمارے ساتھ ہے تو پھر ہمیں 2.5 لاکھ سے لڑنے کی کیا ضرورت؟ ہمیں تو اگر زمین بھر کی قوتیں ہمارے سامنے کھڑی کر دیں تو پھر بھی ہم ان پر بھاری ہیں، پھر بھی ہم ان پر غلبہ پائیں گے. تو یہ تھا ان کا ایمان، یہ تھا ان کی حکمت عملیاں جنگوں کے اندر. تو بات کر رہے تھے اس کے بعد خالد بن الولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو عبیدہ کو فرماتے ہیں کہ مجھے، یعنی کہ مسلمانوں کی جنگ کی ترتیب کرنے دو، اور ایسی انہوں نے باریکی کے ساتھ اپنی جنگی ترتیب کی، مجاہدین کو ان کی اس انداز سے ترتیب دی، اس انداز سے ان کو جو ہے ان کے صفے بنائی کہ دشمن حتیٰ کہ دنگ رہ گیا کہ مسلمانوں کی یعنی کہ ترتیب کیسی ہے. 2.5 لاکھ ان کی فوج مسلمانوں کی 40,000 کے سامنے تتر بتر ہو گئی، اور تاریخ آج تک یاد کرتی ہے مارکہ یرموک کو، کہ جب جس مارکے میں، جس جنگ میں وہ رومن امپائر 1,000 سال کی جس کی سلطنت تھی اس کے چھکے نہ بلکہ نہیں چھوٹے، بلکہ اس کی ہمیشہ کی وہ تاریخ وہیں پر برباد ہو کے رہ گئی. اور دمشق فتح کیا مسلمانوں نے، دمشق جو کہ جس طرح کہ آج بھی سوریہ کا کیپیٹل ہے، اس وقت بھی اس روم کی سلطنت کا وہ دارالحکومت تھا.
تو دمشق کو جب فتح کیا مسلمانوں نے تو دمشق سے اس کو فتح کرنے کا بھی ایک عجیب واقعہ ہے کہ ایک طرف سے مسلمانوں کی فوج کے چار حصے ہو گئے، ایک طرف ابو عبیدہ نے حملہ کر دیا، دوسری طرف خالد بن ولید نے حملہ کیا، تیسری طرف سے ایک تیسرے لشکر نے، چوتھے لشکر نے، چاروں طرف سے مسلمانوں کی فوج جو ہے اس پورے علاقے پر گھیرا کر لیا اور شہر میں جا گھسے، اور شہر میں گھسنے سے پہلے ایک طرف سے خالد بن ولید نے تو یعنی کہ اپنی قوت کے ساتھ ہی شہر کا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا، اور دوسری طرف وہ ابو عبیدہ کی طرف دشمن کے قلعہ جو ہے مضبوط تھا، اندر داخل ہونے کا ان کو موقع نہ مل سکا، تو دشمن آخر میں ابو عبیدہ سے صلح کرنے پر مجبور ہو گیا کہ ہم صلح کرتے ہیں، تو ادھر سے ابو عبیدہ نے صلح کر لی، ادھر سے خالد بن ولید وہ اپنے لشکر لے کر شہر کے اندر گھس گئے اور فتح کر رہے ہیں، اور دونوں ہی جب شہر میں درمیان میں پہنچتے ہیں تو پتہ چلا کہ معاملہ کیا ہوا ہے، لیکن دیکھیے مسلمانوں کی وفاداری کیا ہے، مسلمانوں کی وفاداری کیا ہے، خالد بن ولید کو پتہ چلا کہ ابو عبیدہ جو ہے وہ دمشق والوں کے ساتھ صلح کر چکے ہیں، اور صلح کرنے کا معنی کہ جنگ نہیں ہوگی، فوراً خالد بن ولید اپنے ہتھیار روک لیتے ہیں، جنگ کرنا بند کر دیتے ہیں، کس لیے کہ ان کے بھائی نے ان شہر والوں کے ساتھ صلح کر دی ہے، اور یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی ادنا سا مسلمان بھی کسی کافر کو پناہ دے دے تو ہم اس کو پناہ دے دیتے ہیں، وہ ہماری پناہ میں ہوتا ہے، اور بلکہ اس سے پہلے مارکہ یرموک میں، بلکہ یرموک کا مارکہ دمشق کے بعد ہوتا ہے، تو یرموک کے مارکے سے پہلے مسلمانوں نے جن علاقوں کو فتح کیا تھا، تو فتح کرنے کے بعد بعض علاقے تو مسلمانوں نے قوت کے ساتھ فتح کیے جنگ کرتے ہوئے، اور بعض علاقوں کو صلح کر کے فتح کیا، اور جب صلح کر کے فتح کیے جاتے تو کیا ہوتا ہے، پھر ان کافروں سے جزیہ ٹیکس لیا جاتا ہے، کس چیز کا، کہ تم اپنے دین پر رہو اور ہم تمہارا دفاع کریں گے، ہم تمہارا دفاع کریں گے اور تم اپنے دین پر رہو، یعنی تم ہماری سلطنت میں ہو اور ہمارے ماتحت ہو جس طرح کے ذمی ہوتے ہیں، تو ہم تمہارا دفاع کریں گے، لیکن اس کے بدلے میں تم ہمیں ٹیکس جزیہ دو گے. اب یہ چیز طے ہو چکی اور بعض علاقوں سے ٹیکس لیا جا چکا، لیکن جب یرموک کی جنگ کا واقعہ پیش آیا تو ابو بکر صدیق کی طرف سے حکم آیا کہ تمام مجاہدین جہاں کہیں بھی ہیں وہ سبھی دشمن کے ساتھ جنگ کے لیے ایک جگہ پر جمع ہو جائیں، تمام لشکر. اب وہ جو علاقے فتح کیے ہوئے تھے وہاں سے جب مجاہدین کو نکلنا پڑا تو ان کو وہ جزیہ ٹیکس واپس کر کے آتے ہیں، جو لیا ہوا تھا ان سے ٹیکس اور جزیہ ان کو واپس کر کے آتے ہیں، اور واپس کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں کہ ہم نے آپ سے ٹیکس جزیہ لیا تھا کہ تاکہ آپ کا دفاع کریں، آپ کی حفاظت کریں، اب چونکہ ہم تمہاری حفاظت کرنے کے قابل نہیں ہیں تو اس لیے آپ کو آپ کا جزیہ ٹیکس واپس کیا جاتا ہے. اور یہ سارا کام ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس امت کے امین ہیں ان کے حکم سے کیا گیا، انہوں نے اپنے کمانڈروں کو حکم دیا کہ جہاں کہیں سے تم نے کسی سے ٹیکس لیے ہیں، جزیہ لیا ہے، ان کے علاقوں کو اگر چھوڑ رہے ہو تو ان کا ٹیکس ان کو واپس کر کے آؤ. لیکن یہ ٹیکس ان کا واپس کرنا تو ایک مسلمان تھا، اس کی امانت داری تھی، یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی، لیکن اس کا کافر پر کیا اثر ہوا، آئیے ذرا ہم ان کی بات دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا. جب یہ مسلمان ان کے ٹیکس جزیہ ان کو واپس کر رہے تھے اور ان کے علاقوں کو چھوڑ کر یرموک کے میدان میں جمع ہو رہے تھے تو اس وقت کیا کہا انہوں نے، ان کے ردکم اللہ الینا، کہ اللہ تم کو ہماری طرف واپس پلٹا کر لائے. دیکھیے بھائیو، چند دن پہلے انہوں نے ان علاقوں کو فتح کیا ہے، اور فتح کرنے والا کون ہوتا ہے، دشمن ہوتا ہے، لیکن ان لوگوں کا اخلاق، ان کا کردار، ان کا دین، ان کی امانت داری، کیا عظیم اخلاق تھا، کیا عظیم امانت داری تھی کہ وہ کہ جن کے علاقوں کو فتح کیا ہے، آپ کہیں بھی ان کو تم نے غلام بنایا، ان کو تم نے زیر کر دیا، ان کی آزادی چھین لی،
لیکن نہیں, وہ کیا کہتے ہیں, دعا کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ ردکم اللہ الینا, کہ اللہ تم کو واپس لوٹا کر ہمارے پاس لائے. ولعن اللہ الذین کانوا یملکوننا من الروم, کہ روم جو ہمارے پہلے بادشاہ بن کے بیٹھے ہوئے تھے, اللہ ان پر لانتے نازل کرے, اپنے سابقہ بادشاہ جو رومی تھے ان پر لانتے بھیجتے ہیں. کون؟ یہی روم کے رہنے والے عیسائی اپنے رومی بادشاہوں پر لانتے بھیجتے ہیں اور مسلمانوں کے واپس لوٹنے کی دعائیں کرتے ہیں. کس لیے کرتے ہیں؟ کہتے ہیں ولو کانوا ہم ما ردوا علینا شیء, اگر وہ ہوتے تو ہمیں کوئی چیز واپس نہ ملتی, بلکہ جو ہمارے پاس تھا وہ بھی لوٹ کے لے جاتے. بل غصبونا واخذوا ما قدر من اموالنا, واپس کرنے کے بجائے جو ان کے ہاتھ میں لگتا وہ بھی لوٹ کے لے جاتے. ان ولایتکم وعدلکم احب الینا مما کنا فیہ من الظلم, کہ تمہاری یہ عدل, تمہارا یہ انصاف, تمہاری یہ امانت داری, یہ ہم کو کہیں زیادہ پسند ہے ان کے ظلم و ستم سے, چاہے اگرچہ وہ ہمارے ہی حکمران تھے. بھائیو, یہ آپ کو صرف ایک مثال پیش کر رہا ہوں کہ اللہ نے اگر ان لوگوں کو مدد, فتح, نصرت دی تو اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ صرف تلوار نہیں تھی, وہ صرف کوئی طاقت نہ تھی, ہاں طاقتیں تو ان کے مقابلے میں ان سے کہیں بڑھ کر تھی, لیکن یہ ایمان تھا, یہ تقویٰ تھا, یہ پرہیزگاری تھی, یہ عدل و انصاف تھا, یہ اخلاق تھا, یہ وہ امانت داری تھی کہ جس امانت داری پر, جس امانت پر آسمان و زمین قائم ہوئے ہیں. تو بات کر رہے تھے اس انداز سے یہ فتوحات ہوتی ہیں, اور لمبے واقعات ہیں, تاریخ میں ان کے جانے کا وقت نہیں ہے. انہیں تاریخی واقعات میں مسلمانوں کی کیا ذہانت اللہ نے ان کو دی تھی. لاذقیہ آج بھی یہ علاقہ موجود ہے سیریا کا, اور خبروں میں بعض اوقات اس کا نام بھی آتا ہے, تاریخی شہر ہے. اس شہر کو فتح کرنے کے لیے جب مسلمانوں نے اس کا گھیرا کیا تو شہر کی پوزیشن اس طرح کی تھی کہ آس پاس مسلمانوں کا ٹھہرنا مشکل تھا, جگہ ان کے ناہموار تھی, اور دشمن نے شہر کے دیواروں پر, قلعوں پر جو ہے تیر انداز بٹھا رکھے تھے کہ کوئی بھی اس کے قریب نہ پھٹکے. تو جب مسلمانوں نے یہ دیکھا تو اللہ نے کیا ذہانت دیتا ہے, جب انسان اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا کیا اس کو سوچے فکرے دیتا ہے. تو ابو عبیدہ بن الجراح نے اپنے ساتھیوں کو مشورہ دیا کہ ایسا کرتے ہیں, ہم شہر سے تھوڑا پیچھے ہٹ کر گہری خندقیں کھودتے ہیں, گہرے کھڑے گڑے کھودتے ہیں, اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں, جب گہرے کھڑے کھود جائیں اور دشمن کو پتا نہ چلے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کیونکہ دشمن تو شہر کے اندر بند ہے, دروازے بند کیے ہوئے ہیں, تو گہری خندقیں کھود گئیں. اب جب گہری خندقیں کھود گئیں تو وہ بیدہ نے مسلمانوں کے جو لشکر تھے جنہوں نے شہر کا محاصرہ گھیرا کیا ہوا تھا, ان کے ایک ایک گروہ کو حکم دیا کہ وہ ان خندقوں میں جا کر چھپتے جائیں, یعنی شہر سے نکلیں اور دور ہٹتے جائیں, اور شہر والوں کو یہ احساس ہو کہ یہ بھاگ رہے جا رہے ہیں, اپنا محاصرہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو ایک ایک قافلہ کر کے, ایک ایک لشکر کر کے وہ نکلتے گئے اور جا کے ان خندقوں میں بیٹھتے گئے دشمن سے چھپ کر. تو دشمن سمجھ رہا ہے کہ وہ جا رہے ہیں, چلے گئے ہیں, حتیٰ کہ جب پورا لشکر محاصرہ چھوٹ گیا, خندقوں میں چلے گئے تو انہوں نے اپنے دروازے کھول دیے, شہر کے دروازے دشمن نے کھول دیے, اور مسلمان یہی چاہتے تھے. پلان کیا تھا کہ دشمن جب دیکھے گا کہ ہم نے محاصرہ اٹھا لیا ہے, ان کا گھیرا ختم کر دیا ہے, اور وہ شہر کے دروازے کھولے گا, اور جیسے کھولے گا تو ہم پلٹ کر یہاں پر پہنچ جائیں گے. تو جیسے ہی شہر کے دروازے کھلے, تکبیر کا نعرہ لگا اور خندقوں کے اندر سے لوگ نکلے, مجاہدین نکلے اور جا کر شہر کے کھلے دروازوں میں داخل ہو کر شہر کو فتح کر لیا. یعنی صرف آپ کو ایک, یعنی اللہ تعالیٰ کیا سمجھ سوچ دیتا ہے, کیا پلاننگیں ہوتی ہیں دشمنوں کے خلاف. تو یہ فتوحات, اللہ نے پورے شام کو فتح کیا اور آخر میں فلسطین کی فتح باقی رہ گئی, اور فلسطین میں بیت المقدس کی فتح, جہاں پر پہلے سے عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ ان کا محاذ چل رہا تھا, تو ابو عبیدہ یہ سارے علاقوں کو فتح کر کے وہ بھی وہاں پر پہنچے. اور جب وہاں پر پہنچے تو بیت المقدس کے جو پادری تھے, وہاں کے جو سکردہ لوگ تھے, مسلمانوں کو دیکھ چکے تھے کہ یہ کس انداز سے اللہ نے
ان کے سامنے زمین کو سمیٹا ہوا ہے، کس انداز سے ان کی فتوحات چل رہی ہیں، ہم بھی ان کے مقابلے میں ٹھہرنے والے نہیں ہیں۔ تو انہوں نے پہلے سے جب یہ چیز کی چیز کو دیکھ لیا تو انہوں نے پہلے سے ہی صلح کی آفر کر دی، پیشکش کر دی کہ ہم صلح چاہتے ہیں، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ صلح کرنے کے لیے، شہر کی چابیاں لینے کے لیے تمہارا خلیفہ خود آئے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، ان کی خلافت شروع ہو چکی تھی ابوبکر صدیق کے فوت ہونے کے بعد، عمر فاروق کو ابو عبیدہ نے پیغام بھیجا کس طرح سے بیت المقدس کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ خود آ کر بیت المقدس کی چابیاں اپنے ہاتھ میں لیں اور ان کے ساتھ صلح کریں۔ عمر فاروق مدینہ سے چلتے ہیں، یہ کون ہے جو 22 لاکھ مربع میل حکومت کا بادشاہ ہے؟ 22 لاکھ مربع میل، کچھ چند کلومیٹر نہیں بھائی، اتنی بڑی سلطنت کا بادشاہ، اس کا خلیفہ، ہاں اس کو اتنا لمبا سفر طے کرنے کے لیے کتنی سکیورٹی چاہیے ہوگی؟ آج کے ذرا حساب کتاب کو سامنے رکھیے کہ مدینہ سے بیت المقدس کا کتنا سفر ہے، تقریباً کو 1500 کلومیٹر کم از کم، 1500 میل کے قریب۔ اس کے لیے اتنا لمبا سفر طے کرنے کے لیے کیا کچھ اخراجات چاہیے، کتنی سکیورٹیاں چاہیے؟ لیکن تاریخ دیکھتی یہاں پر ایک عجیب منظر ہے کہ اتنی بڑی حکومت کا خلیفہ بادشاہ اکیلا نکلتا ہے، صرف اپنے غلام کو ساتھ لیتا ہے، اور ایک ہی اونٹ پر دونوں نکلتے ہیں، ایک ہی اونٹ پر۔ کبھی عمر فاروق اونٹ پر سوار ہوتے ہیں اور غلام آگے اس کی مہار پکڑ کے چلتا ہے، اور کبھی غلام اونٹ پر سوار ہوتا ہے اور 22 لاکھ مربع میل کا بادشاہ آگے مہار پکڑ کر چلتا ہے، غلام اس کا اونٹ پر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ بھی تاریخ نے شاید نہ کبھی اس سے پہلے کو منظر دیکھا ہوگا اور نہ قیامت تک شاید دوبارہ کبھی دیکھیں۔ اس انداز سے مدینہ سے بیت المقدس کو عمر فاروق سفر طے کرتے ہیں، کہ ان کو ڈر نہیں تھا کسی کا کہ دشمن کا علاقہ ہے آگے، چلو مدینہ اور اس کے آس پاس تو سبھی مسلمان ہیں، صحابہ اکرام اس طرح کے لوگ ہیں، لیکن آگے تو دشمن کے علاقے ہیں اور نئی نئی فتوحات ہیں، ان کے دل میں مسلمانوں کے خلاف کیا غیظ و غضب ہو سکتا ہے؟ لیکن جب اللہ پر یقین ایمان ہو، ہم نے توکل کا درس پڑھا ہے بھائیو، توکل کے درس سیکھنے ہیں تو یہ سیرتیں اٹھا کر پڑھیے، آپ کو پتہ چلے کہ توکل کرنے والے کون لوگ ہوتے ہیں۔ اکیلے صرف اپنے غلام کے ساتھ نکلتے ہیں ایک اونٹ پر، اور 1500 میل کا یہ سفر طے کرتے ہیں صحراؤں سے گزرتے ہوئے، اور جب بیت المقدس پہنچتے ہیں، آگے سے ابو عبیدہ ابن الجراح اور شہر کے بڑے بڑے جو سرکردہ لوگ تھے، بڑے بڑے پادری عمر فاروق کی، ان کے استقبال کے لیے آئے ہوتے ہیں۔ تو اللہ کا کرنا کیا تھا کہ جب شہر کے قریب پہنچے تو اس وقت اونٹ پر بیٹھنے کی باری غلام کی تھی اور عمر فاروق کی باری تھی کہ اونٹ کی مہار پکڑ کر آگے چلے۔ تو غلام نے کہا کہ امیر المومنین، آپ اونٹ پر بیٹھ جائیے، ابھی شہر قریب آ گیا ہے تو میں نیچے اترتا ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں، آپ کی باری ہے، آپ اونٹ پر بیٹھ رہے ہیں۔ تو یہ بھی منظر دیکھا پھر تاریخ نے کہ آگے سے شہر کے بڑے بڑے عمائدین جو ہیں، بڑے بڑے سرکردہ لوگ جو ہیں، اور بڑے بڑے پادری عمر فاروق کے، مسلمانوں کے خلیفہ کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں، تو کیا دیکھتے ہیں کہ عمر فاروق مسلمانوں کا خلیفہ اونٹ کی مہار پکڑے اس کو ہانکتے ہوئے لا رہا ہے، اپنے غلام کو اونٹ پر بٹھایا ہوا ہے۔ ابو عبیدہ نے عمر فاروق کی حالت دیکھی، دیکھا کہ کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، پیوند لگے ہوئے ہیں، اور یہاں پر تو بڑے بڑے سرکردہ لوگ ہیں، تو کہا کہ آپ تھوڑے کپڑوں کو تبدیل کر لیں، اپنی حالت کو بدل لیں۔ تو عمر فاروق نے کیا کہا، وہ جملہ ہم کو یاد کرنا چاہیے، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، کہ ہم وہ قوم ہیں کہ جن کو اللہ نے اسلام سے عزت دی ہے۔ ہاں کل ہم بکریاں چراتے تھے، کل ہم گموار تھے، اجڑ تھے، جاہل تھے، ہم کو کسی پتہ نہیں تھا کس چیز کا، دنیا کے اندر ہماری کوئی حیثیت نہ تھی، اگر آج اللہ نے ہم کو یہ عزتیں دی ہیں، مقام دیے ہیں، تو کس سے دیے ہیں؟ ہم کو اسلام سے دیے ہیں۔ نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام،
کہ ہم کو اللہ نے جو عزتیں دی ہیں اس اسلام سے دی ہیں، اس دین سے دی ہیں، اور جب بھی ہم اسلام کو چھوڑ کر اور چیزوں میں عزتیں ڈھونڈیں گے تو وہیں پر ذلتیں ہوں گی، اور آج یہی ذلتیں ہم دیکھتے ہیں۔ بڑے بڑے اپ ٹو ڈیٹ، بڑے بڑے ان کے پروٹوکول، ان کے معمولی سا کچھ چند میل کا سفر، اس پر ملینوں کے خرچے، ان کے آس پاس ہزاروں کی سکورٹیاں، لیکن ذلتوں کے مارے ہوئے، اور خود نہیں صرف پوری قوم پر ذلتیں ڈالے ہوئے، لیکن جب اللہ کے ساتھ تعلق تھا ان کا، جب ان کی عزت اس دین کے ساتھ تھی، تو اس وقت یہ حال تھا۔ عمر فاروق ماتے ہیں کہ ہماری عزتیں ان کپڑوں سے نہیں ہیں، ان سواریوں سے نہیں ہیں، ہماری عزتیں اس دین سے، اسلام سے ہیں۔ تو اسی پیوند والے کپڑوں، پھٹے پرانے کپڑوں کے ساتھ جا کے وہ بیت المقدس کے جو سرکردہ لوگ ہیں، وہاں کے سربراہ ہیں، وہاں کے پادری، ان کو جا کے ملتے ہیں تاکہ ان کو بتائیں کہ ہم کون ہیں۔ بات کر رہے تھے بھائیوں، تو یہ تاریخ ہمیں کس قدر ضرورت ہے جاننے کی، پڑھنے کی، دیکھنے کی۔ تو ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی یہ سیرت، آخر میں ان کی وفات ہوتی ہے 18 ہجری کو، شام کے علاقے میں طاعون پھیلتا ہے۔ طاعون ایسی وبا ہوتی ہے کہ جو عام ہو جاتی ہے، اور تقریباً اس میں جس علاقے میں پھیلتی ہے، پھر اللہ کے حکم سے اللہ نے جس کی موت لکھی ہوتی ہے، وہ عام لوگوں کی موتیں ہوتی ہیں۔ تو یہ 18 ہجری کو طاعون پھیلی شام کے ایک علاقے ابواس نام میں۔ تو اس طاعون کے اثر میں کئی صحابہ فوت ہوئے، حضرت معاذ بن جبل بھی اسی طاعون سے فوت ہوئے، اور ابو عبیدہ بن الجراح بھی اسی طاعون سے فوت ہوئے۔ عمر فاروق نے جب یہ طاعون کی وبا کے متعلق سنا، پہلے تو وہ شام کو جا رہے تھے، اس علاقے میں جا رہے تھے، لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ وہاں پر طاعون ہے، اور صحابہ سے انہوں نے مشورہ کیا، تو وہاں سے لوٹ آئے، اور لوٹ آئے اور ابو عبیدہ کو بھی لکھا کہ مجھے تم سے کوئی ضروری کام ہے، تو تم جیسے ہی میرا خط تم کو ملے فوراً میرے پاس آؤ۔ ابو عبیدہ بڑے ذہین تھے، انہوں نے خط دیکھا تو سمجھ گیا کہ عمر فاروق مجھے یہاں سے نکالنا چاہتے ہیں کہ میں طاعون سے بچ جاؤں۔ آگے سے کیا لکھتے ہیں ابو عبیدہ کہ اے امیر المومنین، آپ کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن میں اپنے سپاہیوں کو یہاں چھوڑ کر نہیں نکل سکتا کہ ان کو موت کے حوالے کر دوں اور اپنی جان بچا لوں۔ ہاں بھائیو، یہ ہے ایمان کہ اگر اللہ نے اگر میری موت لکھی ہے، مقدر کی ہے، تو آئے گی، لیکن میں اس کی خاطر اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر اکیلا نکل جاؤں، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ اور بلکہ مزید فرماتے ہیں اسی طاعون کے حوالے سے ہی کہ انہوں نے خطبہ دیا لوگوں کو، اپنے ساتھیوں کو ابو عبیدہ نے، اور خطبہ دے کے فرماتے ہیں ان ھذا الوجع رحمۃ بکم ودعوۃ نبیکم وموت الصالحین قبلکم، کہ یہ بیماری جو ہے، یہ طاعون جو ہے، اس کو اپنے لیے کوئی مصیبت نہ سمجھو، کوئی تکلیف نہ سمجھو، یہ تمہارے رب کی رحمت ہے اور تمہارے نبی کی دعا ہے، اور تم سے پہلے نیک لوگوں کی موتیں بھی اس سے ہوتی رہی ہیں۔ اور پھر اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میری بھی موت اسی سے ہو، مرنا تو ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طاعون میں مرنے والوں کو شہادت کی موت، ان کی شہادت کی موت کہا ہے۔ تو اگر جنگ میں شہادت حاصل نہیں ہوئی، تو اس طاعون کی موت میں اللہ نے لکھی ہے، تو یہ حاصل ہو۔ تو چنانچہ اسی طاعون سے ابو عبیدہ بن الجراح، اسلام کے عظیم جرنیل، 18 ہجری کو فوت ہوتے ہیں۔ ان کے بارے میں ہم بار بار ذکر کرتے رہیں کہ ان کو امین الامہ کا نام دیا گیا ہے، امت کے امین ہیں۔ یہ نام ان کو کیسے ملا؟ نجران سے، جو کہ اس وقت کا یمن کے علاقے میں تھا، نجران کا علاقہ، وہاں سے عیسائیوں کا ایک وفد آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ میں، اور آپ سے بحث باسہ ہوا، مناظرے ہوئے، آپ نے ان کو اسلام کی دعوت دی، دلیلیں دی، لیکن وہ لوگ اپنے کفر پر مصر رہے، لیکن انہیں جزیہ دینا قبول کیا کہ ٹھیک ہے، ہم جزیہ دیں گے، اور یہ کہ ہمارے ساتھ کوئی آدمی بھیجو جو امانت دار ہو، ہم سے جزیہ وصول کرے اور ہمیں کوئی اسلام کے بارے میں بتائے۔ تو اب میں کہ اگر تمہارا یہ سوال ہے، تو میں تمہارے ساتھ واقع ہی ایسا آدمی بھیجوں گا، لَأَبْعَثَنَّ مَعَكُمْ رَجُلًا أَمِينًا حَقَّ أَمِينًا،
کہ تمہارے ساتھ ایسا آدمی بھیجوں گا کہ جو واقعی امین ہے، امانت دار ہے، اور صحیح معنوں میں امانت دار ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ تو چنانچہ جب صحابہ نے یہ بات سنی کہ آپ نے ان کے ساتھ کسی آدمی کو بھیجنا ہے جس کے بارے میں آپ نے کیا فرمایا کہ بہت بڑا امانت دار ہوگا، تو تاریخ کے الفاظ ہیں کہ ابوبکر صدیق، عمر فاروق جیسے صحابہ نے بھی تمنا کی کہ کاش کہ ہمارا نام آ جائے، کاش کہ ہم کو بھیج دیا جائے۔ اس لیے نہیں کہ وہ ایک ڈیلیگیٹ کے طور پر، وفد کے طور پر جا رہے، نہیں، اس لقب کو پانے کے لیے، تاکہ ہم کو اس امت کے امین کا لقب مل جائے۔ تو چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عبیدہ کو کہا کہ تم آؤ، تم یا ابا عبیدہ بن الجراح، اے ابو عبیدہ تم کھڑے ہو۔ فلما قام، جب ابو عبیدہ کھڑے ہوئے تو آپ میں کہ ہذا امین ہذہ الامہ، کہ یہ ابو عبیدہ اس امت کا امین ہے۔ اگر ابو بکر اس امت کے صدیق ہیں، عمر اس امت کے فاروق ہیں، اگرچہ یہ صدیق اور فاروق کا لقب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں دیا ہوا، ہاں آپ نے اور عمر فاروق کے بارے میں ان کو القاب دیے ہیں، لیکن اگر صدیق کا لقب بھی، یعنی کہ کوئی دو ٹوک الفاظ پر اس طرح سے آپ سے نہیں ملتا، لیکن ابو عبیدہ کے بارے میں آپ نے کیا فرمایا کہ امین ہذہ الامہ، اس امت کا امین ہے۔ کہنے کا مقصد یہ عظیم لقاب کیسے ملتے ہیں، ان عظمتوں کو کیسے حاصل کیا جاتا ہے، اس کے بہت یہ عظیم رستے ہیں جن کے ہم سبھی سن رہے تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اتنا بڑا عظیم جرنیل، اتنا عظیم کمانڈر، کیا خیال کرتے ہیں کہ اس کی کتنی پراپرٹی، کتنی جائیداد ہوگی، کتنا مال و دولت ہوگا، اتنے بڑے علاقوں کو فتح کیا، اس کے مال غنیمت، ظاہری بات ہے کہ سب سے زیادہ وہ کمانڈر کے پاس آئیں گے نا۔ ہاں ذرا وہ بھی سنتے چلے جائیے۔ عمر فاروق جاتے ہیں شام میں ابو عبیدہ کے پاس، کیونکہ عمر فاروق کی عادت تھی کہ جس طرح مدینہ کی گلیوں کا چکر لگاتے تھے، ایسے ہی علاقوں میں جاتے، اپنے گورنروں کو دیکھتے، ان کے گھروں میں جاتے، گھر میں جا کے گورنر کے گھر کو دیکھتے کہ اس کے گھر کے کیا حال ہے۔ تو ابو عبیدہ کو کہا کہ تیرا گھر کہاں پر ہے؟ تو ابو عبیدہ کہنے لگے کہ میرے گھر میں تم کو کچھ نظر نہیں آئے گا۔ عمر کہنے لگے کہ پھر میں جانا چاہتا ہوں۔ ابو عبیدہ گھر لے گئے، گھر میں کیا دیکھا جا کر، ایک بستر ہے پرانا سا پڑا ہوا، ایک مشکیزہ ہے، اور ایک کھانے کا برتن ہے، بس تین چیزیں ہیں، کچھ چوتھی چیز نہیں گھر میں۔ کچھ چوتھی چیز ابو عبیدہ کے گھر میں نہیں ہے۔ یہ عظیم جرنیل، مسلمانوں کا سپہ سالار، چیف کمانڈر، اس کے گھر کا یہ حال کہ صرف ایک پرانا بستر، ایک کھانے کا برتن، اور ایک مشکیزہ پانی پینے کے لیے، چوتھی کوئی چیز نظر نہیں آئی۔ عمر فاروق فرمانے لگے تیرا سامان کہاں پر ہے؟ تو ابو عبیدہ فرماتے میں تم پہلے کہا تھا کہ تم میرے گھر میں آ کے تم نے کیا دیکھنا ہے۔ تو یہ تھا بھائیوں ان کا، ان لوگوں کا اس دنیا کے ساتھ تعلق، کہ جو حقیقی معنوں میں آخرت کے طلبگار تھے، کہ جن کی حقیقی معنوں میں آخرت پر نظریں تھیں، آخرت کو چاہنے والے تھے، تو جب وہ اللہ والے بنے تو اللہ نے بھی ان کو اپنا بنا لیا۔ اس لیے عمر فاروق نے کیا فرمایا، غیرتنا الدنیا کلنا غیرک یا ابا عبیدہ، اے ابو عبیدہ اس دنیا نے ہم کو سبھی کو بدل دیا ہے، لیکن تم کو نہیں بدل سکی اس دنیا نے ہم سبھی کو۔ حالانکہ عمر فاروق کا بھی کیا بدلا تھا، آپ نے شاید واقعہ سنایا تھا آپ کو، کہ ان کے پاس ایک مہمان آیا، تو مہمان جب آیا، کھانے کا وقت ہوا، تو مہمان سے پوچھا بھی تم کھانا کس کے کہاں کھانا چاہو گے، ایک مسلمانوں کا عام لنگر ہے اور ایک میرے گھر میں۔ کہتے کہ ہم آپ کے گھر میں کھائیں گے، آپ کے مہمان ہیں۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، آ جاؤ گے۔ گھر میں لے گئے تو گھر میں کچھ سوکھی روٹی تھی، کوئی اس طرح کی اچار وغیرہ، کوئی اس طرح کی چیز تھی۔ تو یہ خلیفہ کے گھر کا کھانا۔ اس کے بعد اگلے کھانے کا ٹائم ہوا، اب بھی کہاں کھانا چاہو گے؟ کہتے کہ اب میں مسلمانوں کے عام لنگر کو دیکھتا ہوں۔ وہاں پر جاتے ہیں تو وہاں پر کوئی کھانے ہیں، کوئی گوشت ہے، کوئی اس طرح کی چیزیں ہیں، تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ واقعی یہاں پر حالات کیا ہیں۔ اگر کوئی اچھا کھانا کھانا ہے تو وہ خلیفہ کے گھر سے نہیں ملے گا، وہ باہر سے ملے گا، دوسری جگہوں سے ملے گا۔ بات کر رہے تھے کہ عمر فاروق جو کہتے ہیں کہ غیرتنا الدنیا،
کہ دنیا نے ہم کو تو بدل دیا ہے، لکھ رہے ابو عبیدہ تم کو نہیں بدلا، عمر فاروق کا بھی کیا بدلا تھا، لیکن عمر فاروق کو جو ان کی حالت تھی ابو عبیدہ کے ہاں ان کو وہ بھی کچھ نظر نہیں ملا۔ تو بات کر رہے تھے بھائیوں، یہ وہ سیرتیں ہیں جن کو ہمیں صرف سننے کی نہیں اپنے دلوں میں اتارنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق بنانے کی ضرورت ہے۔ یہ صحابہ کہ جن کے بارے میں ہم بار بار وہ آئے ذکر کرتے ہیں، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، کہ اگر اس طرح کا ایمان لاتے ہیں جس طرح کا اے صحابہ تم ایمان لائے ہو، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نجات پانے والے جنت کو جانے والے کون لوگ ہیں، مثل ما انا علیہ واصحابی، کہ جس طرح کا میرا اور میرے صحابہ کا رستہ ہے۔ بھائیو یہ ہے جنتوں کا رستہ، یہ ہے جنتوں کو جانے والے لوگ، یہ ہے ان کی سیرتیں کہ جن کو ہمیں صرف سننے کی نہیں ان کو اپنی زندگیوں میں لانے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں ان صحابہ کی سیرت اپنانے کی، ان کی زندگیوں کو، ان کی سیرتوں کو اپنی زندگی میں لانے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ فیکم جزاکم اللہ خیر۔ ہاں سوالات اگر ساتھیوں کے کچھ ہے تو کر سکتے ہیں، بلکہ ہماری طرف سے کچھ سوالات رہ رہے تھے، ساتھی ابھی اٹھے نہیں، بس تھوڑا بیٹھیے، کیونکہ آپ کے لیے گفٹوں کا وعدہ کیا ہوا ہے، ویسے تو سبھی کے لیے گفٹ ہے لیکن بعض مخصوص گفٹ ہیں کہ جو سوالوں کے جواب میں ہیں۔ تو اس سے پہلے اگر آپ بھائیوں کے کچھ سوالات ہیں تو کیے جا سکتے ہیں۔ بھائی ابراہیم بھائی، نماز کے بارے میں کیا سوال تھا؟ امام صاحب سجدے کے آئے رکھے تھے لیکن رکو میں گئے تو بعض ساتھی سجدے میں جا چکے تھے، اور امام صاحب سمیع اللہ علیہ الحمدہ کیا تب ان کو پتہ چلا کہ وہ رکو میں تھے، تو بعض نے ایک رکعت ایکسٹرا پڑھی ہے بعض نے۔ ابھی ہماری عشاء کی نماز میں امام جو امامت کروا رہے تھے انہوں نے آیت پڑھی جس میں سجدہ آتا ہے، لیکن انہوں نے سجدہ نہیں کیا، رکوع میں چلے گئے، اور سجدہ تلاوت جو ہے سنت ہے، فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، تو اس کا چھوڑنا مشکل نہیں ہے۔ لیکن ہوا کیا کہ بعض لوگوں نے سجدہ کر دیا، وہ جانتے کہ سجدہ کیا آئے تھے اور امام سجدہ میں کیا ہوگا، اور جب امام نے سمع اللہ لمن حمدہ کہا تو اس وقت وہ ان کو پتہ چلا کہ یہ تو رکوع میں تھا۔ اب بعد میں بعض لوگوں نے اس رکعت کو دہرایا ہے اور بعض لوگوں نے نہیں دہرایا، اب سوال یہ کر رہے ہیں کیا ان کی رکعت ہو گئی یا نہیں ہوئی، یا اس حالت میں کیا کرنا چاہیے۔ اس حالت میں جس طرح ان بھائیوں کے لیے نے کیا ہے، یہی علماء کا اختلاف ہے۔ اصل تو یہ ہے کہ امام کے پیچھے معموم کی جو غلطی ہو جائے اس غلطی کا کوئی اعتبار نہیں ہے، لا سہوا خلف الامام، امام کے پیچھے کوئی صاحب نہیں، غلطی سے کوئی چیز ہو جائے تو اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ لیکن بعض علماء کہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کی رکن چھوٹ گیا ہے، کوئی سجدہ چھوٹ گیا، کوئی رکوع چھوٹ گیا، کوئی اس طرح کی چیز چھوٹ گئی، تو آپ کو وہ رکعت دہرانا ہوگی۔ تو اللہ کل حال اصل یہ ہے کہ امام کے پیچھے اگر اس طرح کی چیز ہو جائے تو اس غلطی کا کوئی اعتبار نہیں، جو جس طرح کے حدیث میں ہے، تو اس لیے ایسی چیز کا کوئی، یعنی کہ ایسی رکعت کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تعاون اصل میں اور چیز ہے، کینسر اور چیز ہے۔ تعاون وہ بیماری ہوتی ہے جو عام طور پر پھیلتی ہے اور آگے چلتی ہے، اور جس علاقے میں پھیلتی ہے پھر عموماً اس علاقے میں اکثر و بیشتر فوتگیاں ہو جاتی ہیں، یعنی ہر گھر سے کہہ لیجئے کہ 10 افراد میں سے 8-7 فوت ہو گئے اس طرح سے، تو یعنی کہ بہت زیادہ لوگ مر جاتے ہیں، اور جس کا اللہ نے بچنا زندہ رکھا، مقدر کیا ہوتا، زندہ بھی رہتے ہیں، بچ بھی جاتے ہیں۔ لیکن کینسر اور چیز ہے، کینسر جو ہے وہ آگے کوئی وائرس کی شکل میں پھیلتا نہیں ہے۔ ویسے یہ کہا جا سکتا ہے اس لحاظ سے کہ کینسر اس زمانے میں جس انداز سے، یعنی کہ کثرت سے ہو رہا ہے لوگوں کو، تو کیا یہ بھی تعاون کے حکم میں آ سکتا ہے؟ تو پھیلنے والا اس میں تو معاملہ نہیں ہے، لیکن اس کا کثرت سے جو لوگوں کے، یعنی کہ شکار ہونا کینسر کا، تو اس لحاظ سے اگر کوئی کہے کہ اگر وہ تعاون کی کیفیت پیدا ہو جائے تو اس کو انعام دیا جا سکتا ہے۔